سرور زیباں دے سرور زیباں دے مالو سر میں تے قربان دے وا وا سمرا خیستا نبی سلطان نے بھائی وا وا سمرا خیستا نبی سلطان نے جی وا وا سمرا خیستا نبی سلطان نے ترجمہ میرا گھر اولاد ارجا میرا گھر اولاد ارجا سب آپ پر قربان ہے مرحبا گدنا ہنسی میرا نبی سلطان ہے مرحبا گدنا ہنسی میرا نبی سارے نہیں بول رہے ہاتھ چا کے کہنا سلطان ہے مرحبا گدنا ہنسی میرا نبی وا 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 سمرا خیستا نبی سلطان نے بھائی وا وا سمرا خیستا نبی سلطان نے بھائی وا وا سمرا خیستا نبی سلطان نے وایا کنا سبحان اللہ مربی بیستن پسے وش پا گرزے دلا پاک رسول مسکی شلو استنو زلے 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 دلا ترجمہ اما عائشہ کے ہاتھ سے جس وقت سوئی کھو گئی شاہ کوٹ والوں پھر کیا ہوا اما عائشہ کے ہاتھ سے جس وقت سوئی کھو گئی اما عائشہ کے ہاتھ سے جس وقت سوئی کھو گئی جس وقت سوئی کھو گئی جس وقت سوئی کھو گئی پھر مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئی پھر مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئی چہرہ رسول ہے چہرہ رسول ہے یا چودھویں کا چاند ہے پھر میں کیوں نہ کہوں شاہ کوٹ والے کیوں نہ کہیں مرحبا گدنا ہنسی میرا نبی سلطان ہے وا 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 سمرا خیستا نبی سلطان نے بولو سبحان اللہ مصر دی عورتاں حضرت یوسف علیہ السلام نو ویکھیا تے اپنی انگلیاں کٹ لیاں تے جے میرے حضور نو ویکھ لندیاں تے ہائے خزو چی یوسف لے دو گتی کڑی کلاما سمجھتے ہیں آگئی ہونی وایا کنا سبحان اللہ دلتے دا سے خونہ دے جی خالی پنجابیان ناستے اور دا سے خونہ دے جی خالی مہاجران ناستے دا سرکار میلاد دے اور میلاد پاک کے یقیناً پختانا عمرہ غلے دے اور زودہ پختانا عملہ بارا وائے ما سوک سوک دلتا پختون ناستے اخ پلا سو چت کا بیا ما سرا وایا سبحان اللہ زور سرا وایا سبحان اللہ کہہ دو سبحان اللہ نہ کسی کے عشق پہ طنز کر نہ کسی کے غم کا مذاق اڑا جسے چاہیں جیسے نواز دے یہ مزاج عشق رسول ہے عشق جب موج مارتا ہے تو کبھی کبھی ایسا بھی ہو جاتا ہے لیکن یہ ہے کہ اس میں احتیاط بھی بہتر ہے لو بھائی ہاتھ چاہ کے ذرا سبحان اللہ خزو جی یوسف لی دو گتی کڑی کلام دکئی لی دلے وے سرور علام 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 ازڑو نہ بیا پرکڑیوں اے اجڑوں نہ بیا پرکڑیوں ہے محبوبی تمرا شان دے وا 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 سمرا
خیشتہ نبی سلطان دے بولو سبحان اللہ ترجمہ انگلیاں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر تو پھر لیتی دل پہ پھر لیتی دل پہ چھریاں یہ میرا ایمان ہے پھر میں کیوں نہ کہوں آپ سارے کیوں نہ کہیں گج کے کیوں نہ کہیں شاہ کوٹ والے کیوں نہ کہیں مرحبا کتنا ہنسی میرا نبی حضرت آخری شعر خز و پشتوں میں عورت کو کہتے ہیں آخری شعر یہ اپنا ہے کیا نام ہے ظفر یہ پشتو ہے پشتون ظفر ارباب آپ دیکھیے اور ناصر جو ہے یہ پنجابی ہے اس نے اردو کا پشتو کا ترجمہ کیا تو جو ترجمہ کرے آدھا پٹھان تو ہوتا ہی ہے وہ بھی پڑھنے والا بھی پٹھان ہے لکھنے والا بھی پٹھان ہے ترجمے والا بھی آدھا پٹھان تو ہے کون آندا پٹھانا چاشکری ہوں آخری شعر بھائی ناصر ہو یا ہو ظفر سب ہیں انہیں کے نعت خوان مرضی ہے تواڈی مرضی ہے تواڈی ناصر ہو یا ہو ظفر سب ہیں انہیں کے نعت خواں وہ حبیب کبریاں جن کا ہے طیبہ آستہ وہ حبیب کبریاں جن کا ہے طیبہ آستہ وہ حبیب کبریاں جن کا ہے طیبہ آستہ پر نعت خواں میں سب سے بڑھ کر نعت خواں میں سب سے بڑھ کر آپ کا حسان ہے جس نے یہ کہا کیا کہا جو شاہ کوٹ والے کہہ رہے ہیں ہاتھ اٹھا کر ایک اندر نے پھر پڑھ دیو ناصر ہو یا ہو ظفر سب ہیں انہیں کے نعت خواں ناصر ہو یا ہو ظفر سب ہیں انہیں کے نعت ناصر ہو یا ہو خضر سب ہیں انہیں کے نعت خواں وہ حبیب کبریاں جن کا ہے طیبہ آستہ پر نعت خواں میں سب سے بڑھ کر آپ کا حسان ہے جس نے یہ کہا کیا کہا جو صاحب سب کہہ رہے ہیں اور ہاتھ اٹھا کر کہہ رہے ہیں اور آخری دفعہ سارے زور سے کہہ رہے ہیں مرحبا کتنا ہنسی میرا نبی